أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. آپ کہہ دیجئے، میری راہ یہی ہے، میں اور میرے متبعین اللہ کی طرف بلا رہے ہیں پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ، اور اللہ پاک ہے اور میں مشرکوں میں نہیں. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها الا الذين صبروا وما يلقاها الا ذو حظ عظيم. اور اس سے زیادہ اچھی بات والا کون ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور نیک کام کرے اور کہے کہ میں یقیناً مسلمانوں میں سے ہوں، نیکی اور بدی برابر نہیں ہوتی، برائی کو بھلائی سے دفع کرو، پھر وہی جس کے اور تمہارے درمیان دشمنی ہے ایسا ہو جائے گا جیسے دلی دوست، اور یہ بات انہی کو نصیب ہوتی ہے جو صبر کرتے ہیں، اور اسے سوائے بڑے نصیب والوں کے کوئی نہیں پا سکتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. یا ایها الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سامعین کرام، آج کی ملاقات میں میں آپ کے سامنے ایک عظیم حدیث لے کر حاضر ہوا ہوں. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 70,000 خوش نصیب امتیوں کا ذکر کیا ہے جو بغیر حساب اور عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں. حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہے، اور بڑی طویل حدیث ہے. میں حدیث کے ایک ایک ٹکڑے اور ایک ایک جملے کو پڑھتے ہوئے اس کی شرح کرتے جاتا ہوں، اس لیے کہ اس حدیث کے ایک ایک جملے میں بڑے دروس ہیں، بڑے سبق ہیں. حدیث کے راوی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہیں. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عرضت علی الامم، کہ ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ نے مجھے سابقہ امتیں دکھائیں اور مجھ پر سابقہ امتیں اپنے پیغمبروں کے ساتھ پیش کی گئیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بسا اوقات اللہ تبارک و تعالیٰ وحی کے ذریعے غیب کی بعض باتیں یا غیب کے بعض مناظر کا مشاہدہ کرایا کرتے تھے. تو اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو امتیں اور جو انبیاء و رسول علیہ السلام گزر چکے ہیں، ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ انبیاء و رسول دکھائے گئے اور یہ امتیں دکھائی گئیں. یہ کب دکھایا گیا تھا؟ یہ ممکن ہے کہ یہ اسراء و معراج کی رات کا واقعہ ہو،
جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کے بہت سارے مناظر کا مشاہدہ کرایا گیا تھا. یہ ممکن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ منظر خواب میں دکھایا گیا ہو, اور نبی کا خواب بھی وحی کی قسم ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سابقہ امتوں کا پیش کیا جانا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خود ایک بڑا اعزاز تھا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی بھی ملک جب اپنے صدر کی یا اپنے وزیر اعظم کی توقیر اور عزت افزائی کرتا ہے تو اس کی عزت افزائی کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ مختلف موقعوں مختلف مناسبتوں پر ملک کی جو فوجی طاقت ہوتی ہے وہ اس پرائم منسٹر کے سامنے سے گزاری جاتی ہے, اس ملک کے پریسیڈنٹ کے سامنے سے گزاری جاتی ہے, اور یہ گزارا جانا اس کے لیے بڑی عزت کی بات ہوتی ہے. ویسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعزاز عطا کیا کہ آپ کی نظروں کے سامنے سے پچھلے انبیاء اور رسول اپنی اپنی امتوں کے ساتھ گزارے گئے. فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, فرائیت النبی ومعہ الرحائط, آپ فرمانے لگے میں نے دیکھا انبیاء اپنی اپنی امتوں کے ساتھ گزرے چلے جا رہے تھے. ایک نبی کو دیکھا کہ وہ اپنی امت کے ساتھ گزرے, ان کی امت بس چھوٹی سی تعداد میں تھی, مختصر سی تعداد میں تھی, چھوٹی سی امت, ایک چھوٹی سی جماعت کے ساتھ ایک پیغمبر گزرے. فرماتے ہیں والنبی ومعہ الرجل والرجلان, اور ایک نبی ایسے گزرے کہ جن کے ساتھ صرف دو انسان تھے, دو آدمی تھے. مطلب یہ ہے کہ دنیا میں ایک پیغمبر ایسے بھی گزرے ہیں جن کی امت صرف اور صرف دو آدمی. اور فرماتے ہیں ایک پیغمبر میری نظروں کے سامنے سے ایسے بھی گزرے جن کی امت صرف ایک آدمی, ان کے ساتھ صرف ایک آدمی تھا. اور آپ فرماتے ہیں والنبی وليس معه احد, ایک پیغمبر میری نظروں کے سامنے سے ایسے بھی گزرے کہ وہ اکیلے تھے, تنے تنہا گزر گئے. مطلب یہ ہے کہ اللہ کے ایک پیغمبر ایسے دنیا میں گزرے ہیں, وہ دنیا میں آئے, انہوں نے دعوت و تبلیغ کا کام کیا, محنت کی, کوشش کی, اللہ کے دین کو اللہ کے بندوں تک پہنچایا, لیکن کسی نے ان کی بات نہیں مانی. جیسے دنیا میں اکیلے آئے ویسے ہی دنیا سے اکیلے رخصت ہو گئے, کسی نے ان کی دعوت قبول نہیں کی. وہ پیغمبر ہمارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ کے سامنے سے اکیلے گزارے گئے. اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس سے دعات اور مبلغین کے لیے اور وہ لوگ جو لوگوں کی اصلاح کی کوشش میں لگے رہتے ہیں ان کے لیے بڑا سبق ملتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہمارا کام دوسروں کی سدھار کی کوشش کرنا, دوسروں تک دعوت و تبلیغ کرنے کی کوشش کرنا یہ ہمارا کام ہے, راستہ دکھانا ہمارا کام ہے, انگلی پکڑ کے چلانا ہمارا کام نہیں. ایک دائی اور مبلغ اپنی محنت کے مطابق اللہ کے پاس اجر و ثواب سے نوازا جاتا ہے, اللہ تعالیٰ نتیجے کو نہیں دیکھتا, اللہ تعالیٰ نتیجے کو نہیں دیکھتا, داعی اور مبلغ کی محنت کو دیکھتا ہے, اس کی کوشش کو دیکھتا ہے, اس کے حوصلے کو دیکھتا ہے, وہ کتنا وقت خرچ کر رہا ہے, وہ کتنا پیسہ خرچ کر رہا ہے, اللہ یہ دیکھتا ہے. یہ نہیں کہ کتنے لوگ اس کے ذریعے مسلمان ہوئے, کتنے لوگ ہدایت یافتہ ہوئے. ایک داعی اپنی محنت کے مطابق ثواب پاتا ہے, اپنی محنت کے مطابق ثواب پاتا ہے, بھلے سے اس کی بات قبول کر کے کوئی راستے پر آئے نہ آئے. دیکھیے انبیاء اور رسول علیہم السلام ہیں, انبیاء میں سے چار رسول ایسے ہیں, انبیاء اور رسول میں سے علیہم السلام پانچ رسول ایسے ہیں جنہیں اولو العزم قرار دیا گیا. ایک لاکھ سے زائد پیغمبر اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجے, ان میں بھی پانچ ایسے ہیں جن کا بڑا مقام ہے, جنہیں اولو العزم من الرسل کہا جاتا ہے. نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, انہیں اولو العزم من الرسل کہا جاتا ہے. ان کا مرتبہ بہت بلند. نوح علیہ السلام اولو العزم پیغمبروں میں سے ہیں, حالانکہ نوح علیہ السلام کی کل امت کتنی تھی؟ خود قرآن مجید کے الفاظ میں سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ, کہ نوح علیہ السلام پر بہت تھوڑے لوگ ایمان لائے. مفسرین کے بقول, قلیل کی تفسیر کرتے ہیں مفسرین نے لکھا ہے کہ 80 سے زائد کچھ افراد, یعنی نوح علیہ السلام کی کل امت بس 80 سے زائد چند افراد, اتنے ہی لوگ ایمان لائے نوح علیہ السلام پر. لیکن اس کے باوجود وہ اولو العزم پیغمبروں میں سے کیوں؟
اللہ تعالیٰ نے نتیجہ نہیں دیکھا، اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کی محنت دیکھی، ان کی جو محنت تھی، ان کی جو دائیانہ جد و جہد تھی، وہ 950 سال، 950 سال تک نوح علیہ السلام دعوت و تبلیغ کا کام کرتے رہے، محنت کرتے رہے، اللہ تعالیٰ نے ان کی انتھک کوشش کو دیکھا، اور اسی لیے نوح علیہ السلام کا شمار اولو العزم پیغمبروں میں سے ہوتا ہے۔ بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انبیاء میری نظروں کے سامنے سے اپنی امتوں کے ساتھ گزر رہے تھے کہ اذ رفع علی سواد عظیم، آپ فرماتے ہیں اچانک مجھے میرے سامنے ایک بڑی امت دکھائی گئی، کثیر تعداد والی امت دکھائی گئی، فظننت انہم امتی، آپ فرماتے ہیں میں سمجھا کہ شاید یہ میری امت ہے جو کافی کثیر تعداد میں ہے، تو مجھ سے کہا گیا کہ ھذا موسیٰ وقومہ، یہ آپ کی امت نہیں، یہ موسیٰ علیہ السلام ہے اور ان کی قوم بنو اسرائیل ہے۔ پھر مجھ سے کہا گیا ولکن انظر الی الافق، اے پیغمبر آپ فلاں کنارے دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں نے جس کنارے اشارہ کیا گیا، جب اس کنارے نظر دوڑائی، فیدہ سواد عظیم، میں نے دیکھا کہ بڑی جماعت ہے، بڑی کثیر تعداد میں ایک امت ہے۔ پھر مجھ سے کہا گیا وانظر الی الافق الاخر، اے پیغمبر اس دوسرے کنارے بھی دیکھیے، آپ فرماتے ہیں میں نے دوسرے کنارے بھی نظر دوڑائی، فیدہ سواد عظیم، تو کثیر تعداد والی ایک امت ہے۔ مجھ سے کہا گیا ھذہ امتک، ھذہ امتک، اے محمد یہ کثیر تعداد والی امت جو اس کنارے سے اس کنارے تک پھیلی ہوئی ہے، یہ آپ کی امت ہے۔ معلوم ہوا کہ یہ امت تعداد کے اعتبار سے اور امتوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے حدیثوں میں بھی فرمایا تزوج الودود الولود فإنی مکاثر بكم الامم یوم القیامہ، ایسی عورتوں سے نکاح کرو جو بہت زیادہ چاہنے والی اور بہت زیادہ توالد و تناسل کی صلاحیت رکھنے والی ہو، اس لیے کہ میں تمہاری کثرت تعداد کی بنا کل قیامت کے روز دوسری امتوں پہ فخر کرنے والا ہوں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی امت دکھائی گئی تو آپ سے کہا گیا وَمَعَهُمْ 70,000 يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَلَا عَذَابٍ، اے محمد آپ کی یہ جو امت آپ دیکھ رہے ہیں ان میں 70,000 خوش نصیب امت ہی آپ کے ایسے ہیں جو کل قیامت کے روز بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جائیں گے، کل حشر کی عدالت قائم ہوگی، ان سے نہ کوئی سوال ہوگا نہ پوچھ ہوگی، اور فرشتے ان کا استقبال کریں گے، ان سے کہا جائے گا سیدھے جنت میں داخل ہو جاؤ۔ کل قیامت کے روز انجام کے اعتبار سے یہ امت تین طبقوں میں بٹ جائے گی، اس امت کے کچھ گنہگار ایسے ہوں گے جنہیں اپنے گناہوں کی سزا پانے کے لیے جہنم میں جانا پڑے گا، ان کا حساب بھی ہوگا، ان کا عذاب بھی ہوگا، از گناہوں سے پاک ہو کر اس کے بعد جنت میں آئیں گے۔ دوسرا طبقہ ایسا ہوگا جس کا حساب ہوگا، جس کا حساب ہوگا مگر عذاب نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف کر کے جنت میں بھیج دیں۔ لیکن تیسرا طبقہ ایسا ہوگا 70,000 امتی، 70,000 افراد کا، جن کا نہ حساب ہوگا نہ عذاب ہوگا، وہ سیدھے جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ سوال یہ ہے کہ بنا حساب اور بنا عذاب کے جنت میں جانے والے امتی کیا صرف 70,000 ہوں گے؟ اگر ہم کہتے ہیں ہاں صرف 70,000 ہوں گے تو پھر بڑی مایوسی ہوگی ہمیں اور آپ کو، اس لیے کہ یہ کوٹا تو صرف صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے پورا ہو جائے گا۔ سچی بات تو یہ ہے کہ یہاں جو 70,000 آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، یہ تعداد تحدید کے لیے نہیں تقصیر کے لیے ہے۔ عربی زبان میں 7 کا عدد، 70 کا عدد، 700 کا عدد، 7,000 کا عدد اور 70,000 کا عدد کسی بھی شے اور کسی بھی چیز کی کثرت کو بتانے کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو 70,000 کا مطلب بہت زیادہ۔ اور اس کی دلیل یہ ہے کہ مسند احمد کی ایک روایت ہے، کہ مسند احمد کی اس روایت میں آتا ہے کہ جب ایک موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بشارت دی کہ اے محمد آپ کے 70,000 امتی کل قیامت کے روز بنا حساب بنا عذاب کے جنت میں جائیں گے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ پروردگارا میری امت کی استعداد میں اور اضافہ کر دیجئے،
بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جانے والی میرے امتیوں کی تعداد میں اور اضافہ کر دیجئے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول فرمائی اور آپ سے کہا گیا کہ اے محمد، مزید ہر ہزار کے ساتھ 70,000 70,000۔ یہ جو 70,000 ہیں، ان میں سے ہر ایک ہزار کے ساتھ مزید 70,000 مزید 70,000۔ اللہ اکبر، اب حساب کر لو کتنی لاکھ تعداد ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر حدیث بیان کر کے، اپنا مشاہدہ بیان کر کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں داخل ہو گئے، کمرے میں داخل ہو گئے۔ اب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین آپس میں بحث کر رہے ہیں، یہ 70,000 خوش نصیب امتی کون ہیں، ان کی پہچان کیا ہے، ان کی صفات کیا ہیں؟ بعضوں نے کہا فَلَعَلَّهُمُ الَّذِينَ وُلِدُوا فِي الْإِسْلَامِ فَلَمْ يُشْرِكُوا بِاللَّهِ شَيْئًا۔ بعض صحابہ نے کہا ہو سکتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہوں جو پیدائشی طور پر مسلم گھرانوں میں پیدا ہوئے ہوں اور بھولے سے کبھی ان سے شرک نہ ہوا ہو۔ اور بعض صحابہ نے کہا کہ لَعَلَّهُمُ الَّذِينَ صَحِبُوا رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ، شاید یہ اعزاز اصحاب رسول کو ملنے والا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین ان کو ملنے والا ہے۔ صحابہ یہ گفتگو کر ہی رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے باہر آئے، پوچھا کیا بحث کر رہے ہو، کیا گفتگو کر رہے ہو؟ صحابہ نے کہا کہ اللہ کے نبی، آپ فرما گئے کہ آپ کے 70,000 امتی بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جائیں گے، ہم یہ بحث کر رہے ہیں، ہم یہ گفتگو کر رہے ہیں ان کی پہچان کیا ہے، ان کی شناخت کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہم الذین لا یسترقون ولا یکتوون ولا یتطیرون وعلی ربہم یتوکلون۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 70,000 امتی جو بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جائیں گے، ان کی پہچان یہ ہے کہ جس شخص کے اندر بھی چار صفات ہوں وہ ان خوش نصیبوں میں شامل ہوگا۔ یہ چار صفات کیا ہیں؟ پہلی صفت ہم الذین لا یسترقون، پہلی صفت بتائی ہم الذین لا یسترقون، یہ وہ لوگ ہیں، وہ امتی ہیں جو دوسروں سے رقیہ نہیں کرواتے ہیں، جو دوسروں سے دم نہیں کرواتے ہیں۔ کیا مطلب؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن آیات کے اندر، احادیث کے اندر، اذکار مسنونہ کے اندر بڑی شفا رکھی ہے۔ انسان کسی بھی مرض کے موقع پر، کسی بھی بیماری کے موقع پر ان آیتوں سے اور ان اذکار مسنونہ سے اگر رقیہ کرتا ہے، اس کو اس سے شفا ملتی ہے۔ رقیہ کروانا، خود اپنے آپ کو رقیہ کرنا یا دوسروں سے رقیہ کروانا، دوسروں سے درخواست کرنا کہ مجھے دم کرو، جائز ضرور ہے، لیکن توکل کا ایک اعلیٰ مقام یہ ہے کہ انسان اس جائز محتاجی سے بھی پرہیز کرے۔ دوسروں سے دم کروانا جائز ہے، لیکن توکل کا اعلیٰ مقام ہے کہ اس جائز محتاجی سے بھی پرہیز کریں۔ آپ کسی سے درخواست نہ کریں، آپ کسی سے مطالبہ نہ کریں مجھے دم کرو، بلکہ انسان خود دم کر لے، خود دم کر لے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر مومن کی زبان میں وہ اثر رکھا ہے، ہر مومن کی زبان میں تاثیر رکھی ہے، اگر وہ یقین کے ساتھ اذکار مسنونہ اور قرآن مجید کی آیات کی تلاوت کر کے خود کو دم کر لیتا ہے، ضرور اللہ کی قسم اس کو شفا ملے گی۔ انسان جائز محتاجی سے پرہیز کرے تو بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جانے والوں کی پہلی پہچان یہ ہے، وہ دوسروں سے دم کرنے کی درخواست نہیں کرتے ہیں، دوسروں سے رقیہ کرنے کا مطالبہ نہیں کرتے ہیں، بلکہ جب بھی کوئی ضرورت ہو وہ خود اپنے آپ کو دم کر لیتے ہیں۔ دوسری صفت ولا یکتوون، دوسری صفت یہ ہے کہ جو داغنے کا علاج نہیں کرتے ہیں، داغنے کا علاج نہیں کرتے ہیں۔ قدیم طریقہ علاج تھا، عربی زبان کا مقولہ ہے آخر العلاج الکی، کوئی بھی مرض ہو، کوئی بھی بیماری ہو، کوئی بھی زخم ہو، دسیوں علاج کر لیے گئے اور انسان درست نہیں ہوا، بیماری دور نہیں ہوئی، تو آخری علاج داغنے کا علاج کیا جاتا ہے اور اس کے اندر انسان کو شفا ملتی ہے۔ اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک حدیث میں بیان فرمایا ہے کہ اس داغنے کے علاج میں شفا ضرور ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس داغنے کے علاج سے منع کیا ہے۔
اس لیے آپ نے کہا بنا حساب اور بنا عذاب کے جنت میں جانے والے امتیوں کی ایک پہچان یہ ہے ولا یکتوون کہ وہ داغنے کا علاج نہیں کیا کرتے ہیں. تیسری صفت ولا یتطیرون ولا یتطیرون یہ خوش نصیب امتی جو بنا حساب اور عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں ان کی ایک پہچان اور صفت یہ ہے وہ بدشگونی نہیں لیا کرتے بدفالی نہیں لیا کرتے. بدشگونی کسے کہتے ہیں؟ جسے عام الفاظ میں نحوست کا عقیدہ کہا جاتا ہے. نحوست کا عقیدہ کہا جاتا ہے کسی چیز کو منحوس سمجھنا، کسی دن کو منحوس سمجھنا، کسی جگہ کو منحوس سمجھنا، کسی مخلوق کو منحوس سمجھنا. بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جانے والے امتیوں کی پہچان یہ ہے وہ بدشگونی نہیں لیا کرتے، بدفالی نہیں لیا کرتے. آج یہ عقیدہ مسلمانوں کے اندر کافی حد تک سرایت کر گیا ہے. کس کس شکل میں ہم بدشگونی لیا کرتے ہیں، کس کس شکل میں ہم بدفالی لیا کرتے ہیں. گھر سے نکلے، سامنے سے اگر کالی بلی کا گزر ہو گیا، ہم سمجھتے ہیں کہ اب مقصد سفر میں ناکامی ہوگی، سفر کینسل کر دیتے ہیں، گھر کو لوٹ کے آ جاتے ہیں. اسی طرح سے عرب کے لوگوں کا ایک طریقہ تھا بدشگونی لینے کا. وہ کیا کرتے تھے؟ کبھی بھی سفر پہ جانا ہوتا، ایک پرندہ لیتے اور پرندے کو اڑایا کرتے تھے. پرندہ اڑ کے اگر رائٹ سائڈ جاتا، سمجھتے کہ مقصد سفر میں کامیابی ہوگی اور سفر پہ نکل جاتے، اور پرندہ اگر اڑ کر لیفٹ سائڈ چلا جاتا، سمجھتے کہ مقصد سفر میں ناکامی ہوگی، سفر کینسل کر دیتے. یہ بدشگونی ہے. آج بھی کتنے طریقوں سے ہم بدشگونی لیتے ہیں. لوگوں میں تصور یہ ہے کہ اگر کسی کے گھر کی چھت پر الو بیٹھ کر پکار دے، الو جو کہ ایک پرندہ ہے، کسی کی گھر کی چھت پر الو بیٹھ جائے اور آواز کر دے، تو عقیدہ یہ ہے کہ اس گھر میں کوئی حادثہ ہونے والا ہے، نعوذ باللہ. لوگ دنوں کو منحوس سمجھتے ہیں، مہینوں کو منحوس سمجھتے ہیں. محرم کے بارے میں یہ عقیدہ مسلمانوں میں پایا جاتا ہے، محرم کا مہینہ منحوس مہینہ ہے، اس مہینے میں شادیاں نہیں ہوتی، اس مہینے میں کوئی نیا کاروبار شروع نہیں کیا جاتا. عقیدہ یہ ہے کہ اگر اس مہینے میں شادی ہو وہ رشتہ نبھ نہیں پائے گا، رشتہ ٹوٹ جائے گا. اس مہینے میں کاروبار شروع کیا جائے وہ بزنس سیٹ نہیں ہوا، نقصان ہو جائے گا. یہ سب نحوست کا عقیدہ ہے. شادی ہوئی، شادی ہو کر نئی نویلی دلہن گھر آئی، بہو گھر آئی، اور گھر کے افراد میں سے کسی کا انتقال ہو گیا. تصور یہ ہے کہ یہ جو نئی نویلی دلہن بہو بن کر آئی ہے، یہ نحوست ہے، اس کے آنے کی وجہ سے ہمارے فلاں رشتے دار کا انتقال ہوا. کبھی الٹا ہوتا ہے، شادی ہوئی، داماد گھر آیا اور وہاں کسی کا انتقال ہوا، سمجھتے ہیں کہ یہ داماد جو گھر آیا ہے منحوس ہے، اس کی نحوست ہے جس کی وجہ سے ہمارے فلاں عزیز کا انتقال ہوا. کس کس شکل میں ہم جو ہے نعوذ باللہ بدفالی کے شکار ہیں. ناموں کے سلسلے میں بھی مشہور ہے، اگر نون سے شروع ہونے والا نام رکھ دیا جائے تو زندگی میں نحوست ہوگی، فلاں لفظ سے شروع ہونے والا نام رکھ دیا جائے تو زندگی ناکام ہوگی. اور آج کل نحوست کا یہ عقیدہ مسلمانوں میں واسطو کے نام سے کافی داخل ہوا ہے. واسطو کا عقیدہ جسے کہا جاتا ہے، جو کہ دراصل ہندو فلسفے پر مبنی ہے، ہندوانہ نظریہ ہے، ہندوانہ فکر ہے. کوئی بھی گھر بناتے ہیں تو اس عقیدے کے تحت دہلیز کہاں ہونی چاہیے، دریچہ کہاں ہونا چاہیے، کچن روم کہاں ہونی چاہیے، ہال کہاں ہونا چاہیے. اور عقیدہ یہ ہے کہ اگر دہلیز فلاں جگہ کے بجائے فلاں جگہ رکھ دی جائے، اس گھر میں نحوست ہوگی. دریچہ فلاں سمت کی بجائے دوسری سمت رکھ دیا جائے تو اس گھر میں نحوست ہوگی. آج بیشتر مسلمان اس بدفالی کے عقیدے کے شکار ہیں، جو کہ دراصل ان کے کمزور ایمان کی علامت ہے، اللہ پر توکل نہ ہونے کی علامت ہے. تو بنا حساب اور بنا عذاب کے جنت میں جانے والے امتیوں کی پہچان یہ، وہ بدشگونی نہیں لیا کرتے. ان کا ایمان ہے سب کچھ بنانے والی ذات اللہ تعالیٰ کی، اور سب کچھ بگاڑنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی. اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت. پروردگارا جو چیز تو دینا چاہے کائنات کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی، اور جو چیز تو نہ دینا چاہے کائنات کی تو کوئی طاقت نہیں دے سکتی. تو جس کی بگاڑ دے اس کی کوئی بنا نہیں سکتا، تو جس کی بنا دے اس کا کوئی بگاڑ نہیں سکتا.
اور چوتھی صفت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ۔ خوش نصیب امتی جو بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جانے والے، ان کی ایک پہچان یہ ہے وہ ہر معاملے میں اپنے رب پہ توکل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرتے ہیں۔ اور دراصل توکل، اللہ پر غیر معمولی یقین، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ، اللہ تعالیٰ پر اعتماد، دراصل یہی وہ صفت ہے جس سے ان کے اندر پچھلی تینوں صفات پیدا ہوتی۔ توکل ہوگا انسان کے اندر، وہ دوسروں سے دم کرنے کی درخواست نہیں کرے گا۔ توکل ہوگا انسان کے اندر، وہ بعض جائز طریقے علاج کو بھی چھوڑ دے گا، داغنے کا علاج جیسے۔ توکل ہوگا انسان کے اندر، وہ بدشگونی کا شکار نہیں ہوگا۔ دراصل بنیادی صفت یہی ہے توکل، اللہ تعالیٰ پر غیر معمولی ایمان، یقین اور توکل۔ ومن يتوكل على الله فهو حسبه، جو اللہ پر توکل کرے وہ اس کے لیے کافی ہے۔ وعلى الله فليتوكل المؤمنون، اللہ ہی پر مومنوں کو توکل کرنا چاہیے۔ لسان نبوت نے ترمذی کی ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، والله لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماصا وتروح بطانا۔ اللہ کی قسم، تم اگر اللہ تعالیٰ پر جیسے توکل کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے کا جیسا حق ہے، ویسا توکل کرو گے، اللہ تعالیٰ تمہیں ویسے ہی روزی دے گا، رزق دے گا، جیسے وہ پرندوں کو رزق دیا کرتا ہے۔ پرندے صبح سویرے اپنے گھروں سے نکلتے ہیں، اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں، خالی پیٹ رہتے ہیں، انہیں نہیں معلوم کہ ان کی منزل کہاں ہے، ان کا رزق کہاں ہے۔ اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں، تلاش کرتے ہیں، جستجو کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، ہر پرندہ شام کو نہ صرف پیٹ بھر کے لوٹتا ہے بلکہ اپنے معصوموں کی، اپنے بچوں کی غذا لے کے لوٹتا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، رزق کے معاملے میں بھی انسان اگر کما حق ہو، جیسا توکل اللہ پر کرنا ویسا کرے گا، ویسے ہی وہ انسان کو روزی دے گا جس طرح کے وہ پرندوں کو روزی دیتا ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان فرمائی تو ایک صحابی اٹھ کھڑے ہوئے، ان کا نام تھا عکاشہ بن محصن الاسدی رضی اللہ عنہ۔ وہ کہنے لگے، یا رسول اللہ ادعو اللہ ان یجعلنی منہم، یا رسول اللہ ادعو اللہ ان یجعلنی منہم، اے اللہ کے نبی اللہ سے دعا کریں کہ میرا شمار بھی ان 70,000 خوش نصیبوں میں سے ہو جائے جو بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً کہا، انت منہم، دعا کرتے ہوئے کہا، انت منہم، عکاشہ تم انہی میں سے ہو، تم انہی میں سے رہو گے۔ اللہ اکبر، گویا ایک صحابی ہمیں معلوم ہے جو بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں، عکاشہ بن محصن الاسدی رضی اللہ عنہ۔ انہیں دیکھ کر ایک اور صحابی اٹھ کھڑے ہوئے، انہوں نے بھی کہا، اے اللہ کے نبی دعا کیجئے، دعا کیجئے کہ میرا شمار بھی ان 70,000 خوش نصیبوں میں سے ہو جائے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ اب سلسلہ چر پڑے گا، ایک کے بعد دوسرے اٹھے، دوسرے کے بعد تیسرے اٹھیں گے، تیسرے کے بعد چوتھے اٹھیں گے، سلسلہ چل پڑے گا۔ آپ نے اس سلسلے کو بند کرنا چاہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، سبقک بہا عکاشہ، سبقک بہا عکاشہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا کروں، عکاشہ اس فضیلت کو حاصل کرنے میں تم پر سبقت کر گئے، عکاشہ اس فضیلت کو حاصل کرنے میں تم پر سبقت کر گئے۔ دیکھو ہمارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ، آپ کی زبان، آپ کا اسلوب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی تعبیرات اختیار کرتے تھے، ایسے انداز میں بولتے تھے سامنے والے کا دل بھی نہ ٹوٹے، مقصد بھی پورا ہو جائے۔ آپ نے یہ نہیں کہا نہیں تم ان میں سے نہیں ہو، آپ نے یہ نہیں کہا کہ تمہارے حق میں دعا نہیں کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا، آپ نے کہا، سبقہ کبھی ہا عکاشہ، کہا کہ اس فضیلت کو حاصل کرنے میں عکاشہ سبقت کر گئے۔ کیا مطلب، اگر عکاشہ سے پہلے اگر تم اٹھے ہوتے تو یہ فضیلت تمہیں مل جاتی، عکاشہ سے پہلے اگر تم سوال کرتے یہ فضیلت تمہیں مل جاتی، یہ اور بات ہے کہ سوال کرنے میں عکاشہ تم سے سبقت کر گئے، جس کی وجہ سے تم اب اس فضیلت سے محروم ہو گئے۔ یعنی میں تمہیں یہ نہیں کہہ سکتا، تمہارے حق میں یہ دعا اس وقت نہیں کر سکتا۔ بھائیو، عظیم حدیث ہے،
جو ہمیں اس بات کا پیغام دیتی ہے، دعوت دیتی ہے کہ ہم ایمان کے ان اعلیٰ مقامات پر فائز ہونے کی کوشش کریں۔ ہم رسمی ایمان، رسمی مومن نہ بنیں، رسمی مسلمان نہ بنیں، ہمارا ایمان رسمی ایمان نہ ہو، شعوری ایمان ہو، اور یہ اعزازات، یہ انعامات اور یہ بلند مقامات جن کی بشارتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حدیثوں میں سنائی ہیں، ہمیں اور آپ کو اس بات کی پوری کوشش کرنی چاہیے کہ ہم زندگی میں ہمارے عمل کا معیار ایسا ہو، ہمارے عمل کا معیار، ہماری بندگی کا معیار ایسا ہو جو اس حدیث پر صادق آتا ہو۔ اس حدیث کی روشنی میں جو چار صفات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں، ان چار صفات کو اپنی عملی زندگی میں پیدا کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہم اور آپ بھی ان 70,000 خوش نصیب امتیوں میں شامل ہو جائیں جو کل قیامت کے روز بغیر حساب و بغیر عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین کہنے والے کو، سننے والوں کو توفیق عطا فرمائیں کہ ہم اپنے عمل کے معیار کو بنائیں، سدھاریں، اور اپنے عمل کے معیار کو اس قدر بلند کریں کہ رب کے فضل و کرم سے ہم اس عظیم بشارت اور خوشخبری کے مستحق بن سکیں۔ اللہ کرے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔